ہے فخر ہمیں نام پہ تیرے سردار میرے, تم سب سے الگ ہو سب مان گئے جو دیکھ چکے کردار تیرے, تم سب سے الگ ہو اس قوم کو زندہ رکھنے کو بس نام تمہارا کافی ہے, غیروں کے زباں بند رکھنے کو بس کام تمہارا کافی ہے, تم ہی وارث اس قوم کا, تم ہی وارث اس قوم کا, ہم ناز سے بات یہ کرتے ہیں.